بسم اللہ الرحمن الرحیم. انسان صبح سے لے کر شام تک اپنے پیٹ کو بھرنے کے لیے بڑی محنت کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، لیکن وہ حلال اور حرام کی تمیز نہیں کر پاتا. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، طلب الحلال واجب علی کل مسلم، کہ ہر مسلمان پر واجب ہے کہ وہ حلال کو طلب کرے. ہمیں حلال کو دیکھ کر پرکھ کر استعمال کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے.